جب بھی ولایت فقیہ کا ذکر آتا ہے تو فوراً ایران سے اس کو جوڑ دیتے ہیں، امام خمینی کا نام آتا ہے ایران سے جوڑ دیتے ہیں۔ چار چیزوں کو ہمیشہ علیحدہ رکھو، ایران، انقلاب، امام، ان کو ولایت فقیہ۔ ولایت فقیہ تشیع ہے، تشیع ایران نہیں ہے، جس طرح ولایت علی تشیع ہے، ولایت فقیہ بھی تشیع ہے، اسی ولایت علی کا استمرار ہے۔ یہ ایران نہیں ہے ولایت فقیہ۔ جس طرح علامہ اقبال، یہ پاکستان نہیں ہے بلکہ علامہ اقبال ایک عالمی رہنما ہے، مفکر، اور ایرانی فخر کرتا ہے۔ یہ خرم نواز صاحب نے جو اشارہ کیا، اور یہ بہت بہت سارے پاکستانیوں کا یہ ہے کہ ایرانی فخر کرتا ہے کہ انقلاب کا جسم تمہارے پاس ہے، اقبال کی، اقبال کا جسم تمہارے پاس ہے، انقلاب، اقبال کی روح ہمارے پاس ہے، اقبال کا پیغام ہمارے پاس ہے۔ تو اگر اقبال پر ایرانی فخر کر سکتا ہے تو خمینی پر پاکستانی کیوں فخر نہیں کر سکتا؟ اگر کوئی ایرانی یہ کہے، اور یہ کہا ہے، کس ایرانی نے کہا ہے؟ سب سے بڑے ایرانی نے یہ کہا ہے، رہبر نے یہ کہا ہے، رہبر معظم، انقلاب اسلامی کے سب سے سپریم اتھارٹی نے کہا ہے، ایران کی سب سے بڑی شخصیت نے یہ کہا ہے، ان کی تقریر میں ہے، میں اقبال کا مرید ہوں، من مرید اقبال ہستا۔ یہ جملہ کسی پاکستانی کی زبان سے آج تک نہیں نکلا۔ اقبال کا پوتا ہے، یہ وزیراعظم کا، عمران خان کا مرید ہے، اپنے دادا کا مرید نہیں ہے۔ روزانہ ٹی وی پہ آتا ہے، ایک دن بھی اقبال کی بات نہیں کی، عمران خان کی بات کرتا ہے۔ لیکن ایران کا رہبر فخریہ طور پر کہتے ہیں کہ میں اقبال کا مرید ہوں۔ فقی، مجتہد، عالم، رہبر، اور اقبال، اقبال میں کچھ ہے نا جس وجہ سے اقبال سرحدوں میں منحصر نہیں ہے۔ اس جملے سے کسی ایرانی کو تکلیف پہنچی؟ رابر کہہ رہے میں اقبال کا مرید ہوں۔ تو اگر پاکستان میں بیٹھ کر کوئی امام خمینی کی فکر کو پڑھے اور سمجھے یا سوچے اور پھیلائے تو اس کو کیوں کہا جائے گا کہ یہ ایرانی ہو گیا ہے؟ اقبال سے کوئی پاکستانی نہیں ہو جاتا تو امام خمینی سے کوئی ایرانی نہیں ہو جاتا۔ انقلاب ایک حقیقت ہے، ایران میں وقوع پذیر ہو کر ایرانی نہیں ہو گیا۔ ایران میں صرف ایرانیت، فارسی ایرانی ہے، ایران ایرانی ہے، تیل ایرانی ہے، گیس ایرانی ہے، ایرانی قوم ایرانی ہے، ایرانی شہر ایرانی ہے، ایرانی پستہ ایرانی ہے، ایرانی زعفران ایرانی ہے، ایرانی کمبل ایرانی ہے، ایرانی جو چیزیں یہاں خرید کے لاتے ہو وہ سب ایرانی ہیں۔ انقلاب ایرانی نہیں ہے، جس طرح اسلام حجازی نہیں ہے، ہندی بھی ہے، انسانی ہے، کچھ چیزیں انسانی متا ہیں۔ اقبال انسانیت کی میراث ہے، امام خمینی انسانیت کی میراث ہیں، اور ملت پاکستان زیادہ حقدار ہے اس بات کی، چونکہ پاکستانیوں کے اندر جو خوبیاں ہیں اور امام جو قدریں بتاتے ہیں راستہ، وہ پاکستانیوں میں ایرانیوں سے بڑھ کر پایا جاتا ہے۔